حضرت خلیفہ محمد حسین مہس، حضرت روضہ دھنی رحمت اللہ علیہ جو خلیفہ دوستو عزیزو مسلمان بھائرو، خلیفہ محمد حسین جوانی میں گزارے ہو، تیری جوانی میں گزارے ہو، انہیں کے دفن کرے آیا خلیفہ صاحب، دفن تھے کا پورا رات جو ٹائم تھو پانجے گھر واری وٹایو، گھر واری کے جے کیسا گال نہ کجا روزانو ہی دوستو وٹ، کیسا گال نہ کجا اے گہ بھی نہ لاہ جا سو کبھی اون جے لا جکو مری ونے ماما محمد حسین جیرو آیا۔ مجا پیارا دوست عزیز ملفوظہ شریف پڑھ پڑھ حضرت روضہ دھنی رحمت اللہ علیہ نے کامل ولی لکھیو تو خلیفہ صاحب کافی دہاڑا پانچ گھر واری وٹی دو ہو کچہری کدو ہو مائی سگوری گہب کون لا تھا کپڑا کون مٹایا سسو جے کاہی سسو خلیفہ صاحب جی اما او اپا جے نوہ کھیتی چوے تو جان جمان تو جو مرس مری ہوا تو کہ سو کرنی کان تھی اچے تو گہب کون لا تھا تو جو مرس مری ہو مائی راز کے لکائے پئی چے تو خبردار کر کے نہ بدھائے جا پر جملہ سسو نہ کے تنگ کیو جی چاچی تنگ نہ کر رات فلانی جائے تے وے جا تو کہ مزو تھی دیکھا رہا رات تھی آجے گھر واری جے بھر میں آئے ہو السلام علیکم وعلیکم السلام جو ماں جی نظر پئی تو ماں کو داہ نکری وئی خلیفہ صاحب سوچے وے او زالہ تو راز مجھو ظاہر کہو نہ کرے ہاتھ صدائیں اچائے ہاں اجو خوابوں کو نہیں ہو سکتے یاتی سچی گال پر ہانے سبانے تا جا لار کانے وارا لندن کھا تھا پٹیا لا ملا چوندا سائیں کوڑ تھا چوندا کوڑ اڑے جے کرے کوڑ آتا تو کہ اشرف علی جو حوالو بدایا اشرف علی تھانوی دول کے مجھو مامو ہو وہ مری ویو مری ورخابات میں کئی مہینہ مجھے مامی وٹی دو ہو وہ مجھے نانی ہونا خیرسی ورطو لخابو فقیر جو چون بند تھی بند تھی تو خدا جا ولی بیٹی زگندہ پیا یہ کور آتا پہنجے تھانوی کے کورو چون یہ تو اٹن تھا کتاب کونے حلی آتا مادانگی بھی گھمایا ہے کتاب بھی دیکھا رہا ہے چو اللہ حجا ولی جیرا ڈاڑے چو اللہ حجا ولی جیرا تا اللہ حجا ولی جیے چو دالتے تھی دال